بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، غم، پریشانی، ٹینشن دور کرنے کے لیے آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو ایک رات کا ایک خاص عمل بتانے لگا ہوں، جو کہ محرم الحرام کی پہلی رات یعنی کہ چاند رات کا خاص عمل ہے. اگر کوئی ہمارا بھائی، اگر کوئی ہماری بہن جو کہ غم میں رہتے ہوں، پریشانی میں رہتے ہوں، ٹینشن میں رہتے ہوں، کسی بھی قسم کا ان کو کوئی مسئلہ بھی نہ ہو مگر دل ہمیشہ بے چین رہتا ہو، کسی سے بات چیت کرنے کو دل نہ کرتا ہو، چھوٹی چھوٹی سی بات پر غم زدہ ہو جاتے ہوں، پریشان ہو جاتے ہوں، تو ان کے لیے یہ خاص عمل ہے. صرف ایک رات کا یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ عز و جل غم پریشانی دور ہو جائے گا. تو محترم سامعین، اس وظیفہ سے ہر قسم کا غم اور پریشانی دور ہو جائے گی. اس وظیفہ کو آپ نے محرم الحرام کی پہلی رات کو عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد سے لے کر فجر کی اذان سے پہلے پہلے تک آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے. کرنا کچھ اس طرح سے ہے کہ اول اور آخر آپ نے 11-11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے درمیان میں اس آیت کو، سورہ یوسف کی آیت نمبر 86 آپ کو یقیناً سکرین پر نظر آ رہی ہوگی، اس آیت کو آپ نے 300 مرتبہ پڑھنا ہے. انشاءاللہ عز و جل اس عمل کے کرنے سے آپ کے غم بھی دور ہوں گے اور آپ کے جو بھی حاجات ہوں گی، جو بھی جائز حاجات ہوں گی، انشاءاللہ عز و جل وہ بھی پوری ہوں گی. آپ کی پریشانی بھی دور ہوگی، آپ کی ٹینشن بھی ختم ہوگی. اگر آپ اداس رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، آپ کا دل بے چین رہتا ہے، تو انشاءاللہ عز و جل تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. محترم سامعین کرام، خود بھی کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی لازمی شیئر کر دیں. جزاک اللہ.